السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج درگاہ روڈ بی بی روزہ کے سامنے آج جو ہے الفیہ کلیکشن کی افتتاح ہوئی ہے. یہ جو ہے وومنس ڈریس ویئر کلیکشن کی دکان یہاں پہ افتتاح ہوئی. میں اپنے دل کی عظیم گہرائیوں سے عبد الغفار صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور امید کرتا ہوں، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا بھی کرتا ہوں کہ یہ دکان بالکل کامیاب ہو. اور یہاں کے عوام سے بھی اپیل کرتا ہوں، یہاں پہ جو بہترین کلیکشن رکھا ہے آ کے دیکھیں، اور جو ہے یہاں پہ جو ورائٹی ہے ورائٹی دیکھ کر کے پسند کریں گے، یہ امید بھی مجھے عوام سے ہے. شکریہ. الفیہ ڈریس کلیکشن کا ابھی ابھی افتتاح عمل میں آیا ہے، جو خواجہ کالونی مین روڈ جو بی بی روزہ اسکول کے نزد ہے. میں محترم جناب عبد الغفار صاحب کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور ساتھ ہی ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے کاروبار میں دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے. اور ساتھ ہی ساتھ یہاں کی عوام سے بھی میں اپیل کرتا ہوں کہ یہاں پر مختلف الگ الگ ویرائٹیز کے ڈریسز بھی ہیں، ماڈرن ڈریسز بھی ہیں، آپ ضرور یہاں پر تشریف لائے اور آ کر کے اس ڈریس کلیکشن کو ضرور آپ وزٹ کریں.